बताऊं नहीं, सब में बताइए, खुशी की बात है। आपने पढ़ लिया है क्या? उसने कहा इसमें साफ तौर पे मैं आपको बताता हूँ। तो उसको कुछ एक फन होता है जिसमें उस धब्बों के टुकड़े करके उसने दिखाए कि कोई अगर गलत है तो साबित करे। मैं बता रहा हूँ, ये 3 धब्बे नजर आ रहे हैं और इसमें जो तहरीर है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अलीउन वलीउल्लाह है। ये रसूलुल्लाह के जानशीन ने बताया 1400 बरस पहले। आज साइंस के डिपार्टमेंट नासा ने बताया कि चांद में अल्लाह का नाम है, चांद में रसूलुल्लाह का नाम है, चांद में अली का नाम है। अब मेरे मौला कहते बिस्मी तकव्वुनतिल कायनात, ये पूरी कायनात अपने स्टेबल जो नजर आ रही है, ये कायनात का जर्रा जर्रा जो स्टेबल नजर आ रहा है, इसकी वजह मेरा नाम है। मेरा नाम लिखा गया तो कायनात वजूद में आने के बाद संभली, वरना सितारे से सितारा टकराता, जर्रे से जर्रा। क्या बात है? ना प्रोटॉन से इख्तिलाफ है, ना प्रोटॉन का न्यूट्रॉन से। क्या बात है? ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को कौन संभाले हुए का मेरा नाम लिखा गया। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, वाह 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 ये चीजें रिकॉर्ड में तो आ ही जाती हैं, अपने जहनों में महफूज है। क्योंकि वो क्या गया, मशीन जितनी तरक्की कर रही, बेचारा आदमी उतना कमजोर हो रहा। गाड़ी नहीं थी तो सेहत बड़ी अच्छी थी, गाड़ी आ गई तो फिर सेहत गिर गई। जब तक ये यूट्यूब और ये क्या सारी चीजें नहीं थी, टेप रिकॉर्ड का जमाना था। हमारे बचपन में मौलाना ताहिर जरनैली साहब शेर हिंदुस्तान पढ़ते थे, खतीब अकबर पढ़ते थे और लोगों को 4-4 बरस की 5-5 साल की मजलिसें आती। लोग कहते किबला या आपने 1979 में पढ़ा था और अब 84 है। तब भाई कैसे तुम्हें याद है? याद है, लिख भी लेते हैं पॉइंट्स, आपने उस साल पढ़ा था। तो जब तक ये यूट्यूब और ये रिकॉर्ड करने वाली चीजें नहीं थी, लोगों के हाफिजे बड़े अच्छे थे, मेमोरी बड़ी अच्छी थी। और जब से मशीन तरक्की हो गई, लोगों की हालत खराब हो गई। अब कोई भी कुछ भी पढ़ के बार बार चला जाए, सब कुछ भूल जाते हैं। अरे भाई पढ़ा क्या याद है? कन्हैया से निकल गए, भूल गए, बिरयानी खाई भूल गए, तमर उठा भूल गए, सब भूल जाते हैं। भाई भूलने की जगह नहीं है। अहले बैत का जाकिर अहले बैत का जिक्र कर रहा है और वो चीजें आप सुन रहे हैं जो आपने अगर न सुनी हो तो उसे भी महफूज रखिए, और सुना है तो भी महफूज रखिए। अपने बच्चों को, दोस्तों को बताइए, क्योंकि ये जमाना अहले बैत के इल्म को बांटने का है। तबर्रुक की तकसीम जितनी होती है उससे ज्यादा ये इल्मी तबर्रुक है, इसकी भी तकसीम। ये मिंबर का तबर्रुक है, ये अली के दर का तबर्रुक है, ये तबर्रुक इल्म है, तबर्रुक रूहानियत है, ये तबर्रुक रूह है, जिससे ग़िज़ा मिलती है रूह को, और ग़िज़ा तवाना हो जाती है, इंसान की रूह तवाना हो जाती है। तो अजीजों, ये मेरे चौथे इमाम का, इन्हें ज़हर क्यों दिया गया, इन्हें शहीद क्यों किया गया? उसकी वजह से कि लोग जब अहले बैत के कमाल तक न पहुंच सके तो हसद की वजह से अहले बैत का कत्ल। लेकिन अल्लाह ने इनके इल्म को जिंदा रखा, अहले बैत की अजमत को जिंदा रखा। तुम सिर्फ जिस्म को कत्ल कर सकते हो ना, इनकी अजमत को कहाँ से कत्ल करोगे? तुम सिर्फ गले पे छुरी चला सकते हो ना, इनकी रिफत को कैसे मिटा सकते? इन्हें रिफत अल्लाह ने दी, इन्हें अजमत अल्लाह ने दी। जिसे अल्लाह इज्जत दे, जिसे अल्लाह अजमत दे, उसे कोई खत्म नहीं कर सकता। सैयदुस साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन अल्लाह की अजमत का नाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अल्लाह की इज्जत का नाम। क्या कहने उस इमाम की जिसने दुनिया को इनकी खैरात बांटी। और जब दुनिया से जा रहा था तो यह हाल था कि इमाम बाकिर फरमाते हैं, जब मैं अपने बाबा को गुस्ल दे रहा तो इमाम फरमाते मेरे बाबा के जिस्म में जैसे कोई गड्ढे पड़ गए। क्या हुआ? तो इमाम फरमाते कि रास्ता सफर का था, गले में टॉप था, चंद जुमले और मजलिस तमाम, मैं भी थक रहा हूँ, आप भी थक रहे। इमाम चल रहे, इमाम फरमाते जब मेरे बाबा चलते
गले का तौब गर्म होता है, गले का तौब गर्म होता है। अरे आप घर की सीढ़ियों से अगर किसी लोहे के जीने से जा रहे हो, अगर धूप तेज हो, हाथ नहीं रख सकते, हाथ हटा लेते। अरे अरब का सहरा, तपता हुआ सहरा, इमाम के गले में लोहे का तौब, और जब सूरज की गर्मी पड़ रही थी तो तब गर्म हो रहा था। इमाम इस आलम में चले, चलते चलते एक आवाज बुलंद, शहजादी सकीना सबसे छोटी, करीब आई बाबा, करीब आई भैया, क्या हुआ? तो सकीना जरा नीचे देखो, मैं झुक नहीं सकता, कमर में लंगर, हाथों में कड़ियां, पैरों में बेड़ियां। बीबी पाक देखती है और बैठ जाती है, अपने नन्हे नन्हे हाथों से भाई सज्जाद का कदे में मुबारक लेके अपने जानू पे और जानू में रख करके देखती है तो खून से भरा हुआ पंजा है, खून से भरा हुआ आपका कदम है। क्या देखती है कि बड़ा सा कांटा आपके कदम में चुभा नहीं बल्कि पंजे से पार हो गया। बीबी तड़प के रो के कहती, ए भैया, अरे तुम्हारे पैर से कांटा कैसे निकला? सैयदे सज्जाद के कदम से कांटा निकाला गया, और जब कांटा निकाला तो खून का फव्वारा निकला। शहजादी ने अपने तमाचे लगाए, ए भैया, हमें किसी तकलीफ हो रही है। सैयदे सज्जाद एक और बयान करते हैं और फरमाते हैं कि मेरी बहन सकीना, मैं रो तो रहा हूँ मगर ये ना सोच के सिर्फ इसकी वजह से रो रहा हूँ, बल्कि जैसे ही कांटा मेरे कदम से बाहर निकला तकलीफ हुई, लेकिन मैं अपने भाई असगर को रो रहा हूँ। अरे एक कांटे ने इतनी तकलीफ दी है, हुरमुला का तीरे से शोभा, मेरे छोटे भाई का गला, क्या कयामत हो गई हो। इस आलम में ताज़ियानों का निशान सैयद सज्जाद कैद खाने में, और कैद खाने से जब निकले तो किस तरह निकले, किस तरह निकले? जिंदानदार से कहा गया इसकी जंजीरें उतार। उसने कहा कि जंजीरों में इतना जंग आ गया है कि मुझसे खोली नहीं जाती। क्या इसका हल क्या है? कहा कि लोहार को बुलाना होगा। लोहार को बुलाया गया, लोहार ने इमाम का हाल देखा, खड़े होके रोने लगा। यजीद ने कहा, मरदूद तू रो क्यों रहा है, बोलता क्यों नहीं? कहा कि इस कैदी की जंजीरें इतनी जंग आलूद हो गई है कि इसको हथौड़ा मारने से ही ये इसकी जंजीर खुल पाएगी। कहा तू जो चाहे कर, रिहा करना है। वो आगे बढ़ा, आगे बढ़ के कहने लगा कि इस कैदी को किसी तख्त पे लिटा दीजिए। तख्त पर लिटाया गया इमाम को। अब उसने हथौड़ी हाथ में ली और उसके बाद में एक हिस्सा उस पर रखा, और जैसे जैसे कड़ियों पे जंजीरों के मारता था, इमाम के जिस्म पे गोश्त कम रह गया था, बस हड्डियां नजर आ रही थी। इमाम हर आवाज में कहते, या अम्मू, या अब्बा, ये मेरे चचा अब्बा, या बता है मेरे बाबा। अरे कयामत का मंजर हो गया, कड़ियां हटने लगी, इमाम तड़पने लगे, बीवियां मातम करने लगी। परवरदिगारा, अरे ये कौन सा मौका है कि हम अपने भाई को तड़पता देते, अपने बच्चे को तड़पता देते। वो कयामत की मंजिल गुजरी न थी कि वो वक्त आया कि इमाम बाकिर में जब इमाम को जहर पाया गया, चौथे इमाम को जहर दिया गया, इमाम गुस्ल देते हुए रोते जाते थे। पता नहीं अपने बाबा के जख्मों को देख के रो रहे हो या इसलिए रो रहे। ए दादा, मेरा बाबा आपको कफन न दे सका, ए दादा हुसैन आपका गुस्ल न हो सका, ये मेरा बाबा है जिसके जिस्म पे जख्मों के निशान, और मैं गुस्ल दे रहा हूं। वैसे
یاد بابا میں وہ دن رات خواہ کرتی ہے غمزدہ بالی سکینہ یہ بیان کرتی ہیں. کیا فرماتی ہیں بی بی سکینہ شام کے زندان میں اپنے بابا سے ملاحظہ فرمائیں. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. کیا یتیموں کو کہیں ایسی سزا دیتے ہیں پیٹ بھر بھی نہ لیں ہم کو غذا دیتے ہیں. کیا یتیموں کو کہیں ایسی سزا دیتے ہیں پیٹ بھر بھی نہ لیں ہم کو غذا دیتے ہیں. پانی کے بدلے ستمگار سزا دیتے ہیں. ان لائنوں سے مجھے آ کے چھڑا لو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. ہو گئے آپ جدا سارے چھٹے ہیں بھائی. آپ کے بعد نہیں یہ بھی قیامت آئی. ہو گئے آپ جدا سارے چھٹے ہیں بھائی. آپ کے بعد نہیں یہ بھی قیامت آئی. مجھ کو زندان میں تقدیر میری لے آئی. آؤ یا پاس مجھے اپنے بلا لو بابا. قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا. مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا. ایک مدت ہوئی دیکھا نہ سویرا بابا. جس طرف دیکھوں نظر آئے اندھیرا بابا. ایک مدت ہوئی دیکھا نہ سویرا بابا. جس طرف دیکھوں نظر آئے اندھیرا بابا.
مجھ کو اب رنج و مصیبت نے ہے گھیرا بابا اپنی بیٹی کو کلیجے سے لگا لو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا میری قسمت میں مجھے رنج دکھائے بابا دل پہ صدمات بہت میں نے اٹھائے بابا میری قسمت میں مجھے رنج دکھائے بابا دل پہ صدمات بہت میں نے اٹھائے بابا شمر نے مجھ کو تماچے بھی لگائے بابا چور صدموں سے بہت ہوں میں سنبھالو بابا گردانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا گردانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا لمحہ لمحہ یہ میری جان گھٹی جاتی ہے آپ کی یاد میں روح میری تڑپ جاتی ہے لمحہ لمحہ یہ میری جان گھٹی جاتی ہے آپ کی یاد میں روح میری تڑپ جاتی ہے ان اندھیروں میں مجھے نیند نہیں آتی ہے اپنے سینے پہ سکینہ کو سلا لو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا ایسا لگتا ہے کہ زندان میں موت آئے گی اور میری قبر بھی زندان میں بن جائے گی ایسا لگتا ہے کہ زندان میں موت آئے گی اور میری قبر بھی زندان میں بن جائے گی مجھ کو مر کے بھی رہائی نہیں مل پائے گی اپنی آغوش میں اب مجھ کو چھپا لو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا کیا میں مر جاؤں زندان میں گھٹ گئے بابا میرا ارمان ہے گھر جاؤں پلٹ کر بابا کیا میں مر جاؤں گی زندان میں گھٹ گئے بابا میرا ارمان ہے گھر جاؤں پلٹ کر بابا یہی سائم تھا سکینہ کے لبوں پر بابا یہی سائم تھا سکینہ کے لبوں پر بابا مجھ کو زندان سے اب درد نکالو بابا قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے نکالو بابا یاد بابا میں وہ دل سے نکالو قید خانے کی مصیبت سے بچا لو بابا مجھ کو زندہ پانی سکینہ یہ بچا لو بابا مجھ کو زندہ کے اندھیروں سے بچا لو بابا
زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ ہر ایک مصیبت میرا ہی ساتھ ہمارے اس طرح سے گزریں گے یہ دن رات ہمارے اس طرح سے گزریں گے یہ دن رات ہمارے پردیس میں ہم سے نہ بچھڑ جائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ جب دیکھ کے روتی تھی سکینہ سارے سرور بڑے بھی لگاتے تھے گوڑکتے تھے ستمگر بڑے بھی لگاتے تھے گوڑکتے تھے ستمگر ظالم نے بہت تجھ پہ ستم ڈھائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زندان میں ایک شمع نہیں اس کو میسر گھٹ گھٹ کے نہ مر جائے کہیں دختر سرور گھٹ گھٹ کے نہ مر جائے کہیں دختر سرور زندہ کے اندھیروں سے نہ گھبرائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے ہائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زندان میں کیسے تجھے بابا سے ملاؤں کیا دے کے تسلی میں سکینہ کو سلاؤں
کو سلاؤں بابا تجھے غربت میں جو یاد آئے سکینہ جیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ دن رات تڑپتی رہی یاد بدر میں کہتی تھی پھوپھی ہم بھی کبھی جائیں گے گھر میں کہتی تھی پھوپھی ہم بھی کبھی جائیں گے گھر میں ارما تھا رہا ہو کے وطن جائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ اس قید میں تم کو میں کفن دے نہیں پایا قسمت نے جو دن آج مجھے ہائے دکھایا قسمت نے جو دن آج مجھے ہائے دکھایا اللہ کسی کو بھی نہ دکھلائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زندان میں وہ عابد بیمار کی غربت اظہار و ناجف رکھی تھی ایک چھوٹی سی میاں اظہار و ناجف رکھی تھی ایک چھوٹی سی میاں کہتے تھے مدد کیجئے سکائے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ زنجیر ہے ہاتھوں میں میرے آئے سکینہ کیسے تیرا بھائی تجھے دفنائے سکینہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا غریب الغرباء السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا شمس الشموس السلام علیکم یا انیس النفوس السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم یا ابا الحسن علی ابن موسی الرضا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا مولانا یا صاحب العصر والزمان الامان والامان السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن السلام علیکم یا مظہر الایمان یا امام الانس والجان اجر اللہ تعالی فرجک وسال اللہ تعالی مخرجک وظہورک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مومنین حضرات 8 اگست کو بھی مجلس اعظم منعقد ہوگی اور اس کے بعد بھی مجالس کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرما کر ثواب رائے حاصل کریں آپ تمام حضرات تشریف رکھیں نظر مولا کا اہتمام ہے